अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद ज़ीशान अजीज। ड्रग क्वीन, ड्रग डीलर अनमोल उर्फ पिंकी 3 दिन के रिमांड के बाद आज जुडिशल मजिस्ट्रेट की अदालत में उन्हें पेश कर दिया गया। और वहां पर जाते ही आज पिंकी ने अजीब ही को रोला मचा दिया और अजीब ही वहां पर हंगामा खड़ा कर दिया। और एक तो पिंकी को आज उस तरह प्रोटोकॉल में नहीं पेश किया गया जिस तरह पहले पेश किया गया था। ऐनक लगी हुई थी, मास्क लगा हुआ था, हाथ में मिनरल वाटर की बोतल थी और मॉडलिंग वॉक करते हुए वो जब चल रही थी। आज जो मनाजिर थे वो बिल्कुल बरक्स थे। आज उनके जो चेहरा है उसको ढांपा गया था कपड़े से और पुलिस की एक बड़ी भारी नफरी जो है वो आज उनके साथ थी। अब पिंकी ने अदालत में आते ही अपने मुंह से, अदालत के जो अहाता होता है उससे बाहर, उसने अपने मुंह से कपड़ा हटाया और उसने एक ऐसा इंकशाफ किया। ये पहले जरा आप ये वीडियो सुन लें पिंकी की। अच्छा, इन लोगों ने मुझसे झूठे बयान दिलवाए। इससे आप बोले बनीगाला में आप पता नहीं किस बंदे का सामान लेकर आती है। इन्होंने मुझसे झूठे बयान दिलवाए। 6 लाख मुझे लाहौर से 22 दिन पहले उठाकर लेकर आए। ये आपने वीडियो सुन ली है। अब पिंकी इस वीडियो के अंदर दो चीजों के ऊपर बात कर रही है। एक तो वो ये बात कर रही है कि उसको 22 दिन पहले लाहौर से गिरफ्तार किया गया और फिर उसके बाद उसको गाड़ी के जरिए, वैन के जरिए उसको कराची लाया गया। और दूसरा वो ये कह रही है कि उससे जबरदस्ती बयानात दिलवाए जा रहे हैं, जबरदस्ती नाम बुलवाए जा रहे हैं और ये भी कहा जा रहा है कि ये भी बोलो कि बनी गाला में किस शख्स को तुम जो है वो माल देती रही हो। अब बनी गाला का नाम लिया, साथ में 22 दिन की कस्टडी यानी कि 22 दिन पहले गिरफ्तारी का बताया। तो इसके अंदर सवाल ये पैदा होते हैं कि 18 दिन तक पिंकी किसकी कस्टडी में थी, 18 दिन तक पिंकी किसके पास थी। और अगर पिंकी को लाहौर से गिरफ्तार किया गया, जो पहले भी खबरें चल रही थी कि नवाब टाउन से जो है वो उसको गिरफ्तार किया गया और फिर कराची पुलिस के हवाले किया गया, तो सवाल ये बनता है कि लाहौर से गिरफ्तार करके कराची क्यों दिया गया और फिर कराची में जाकर उसकी फर्जी एक गिरफ्तारी क्यों डाली गई। एक जाली किस्म का एड्रेस डाला गया वहां पर गार्डन के इलाके का, बिलाल आर्केड के एक अपार्टमेंट का, और उसके ऊपर भी बाद में मसला खड़ा हो गया। लूप होल क्रिएट हो रहे हैं अब इसके अंदर। अब दूसरा वो ये पिंकी कह रही है कि जी मुझे ये कहा जा रहा है कि जी बयानात दें और बनी गाला के किसी शख्स का नाम लें और कहें जी आप उसको माल जो है वो देती रही हैं और उसकी भी जो है वो तफसीलात आप इसके अंदर जो है वो दें। अब इसके बाद सोशल मीडिया के ऊपर एक हंगामा मच जाता है कि क्या ये जो पिंकी का केस है इसको बनी गाला में किसी सियासी शख्सियत के साथ जोड़ा जा रहा है या आखिर कहां पे इसको जो है वो लेकर जाया जा रहा है। और पिंकी ये भी बता रही है कि उससे जबरदस्ती नाम भी इसके अंदर जो है वो बुलवाए जा रहे हैं। अब आज अदालत जाते हुए हुआ क्या है, आज बेसिकली इसको चेहरा ढांप कर पेश किया गया, सख्त सिक्योरिटी में सिटी कोर्ट कराची लाया गया और फिर इन्हें जुडिशल मजिस्ट्रेट की जनूबी की अदालत में पेश किया गया। पिंकी ने अदालत पेशी के दौरान शोर शराबा किया और कहा कि मुझे 22 दिन से उठाया हुआ है, मुझे लाहौर से गिरफ्तार करके वैन में लाया गया, मेरे खिलाफ झूठे मुकदमात बनाए गए और मुझ पर तशद्दुद भी किया गया। इस मौके पर अदालत ने मुलजमा को यकीन दहानी कराई कि अदालत में आपको कोई हरासा नहीं कर सकता, आपका और आपके वकील का मौकफ सुना जाएगा। अनमोल उर्फ पिंकी ने अदालत में कहा कि मेरे खिलाफ 20 से 25 जो पर्चे हैं वो डाले जा रहे हैं, कहा जा रहा है कि सब कुछ कबूल करें वरना आपकी फैमिली को उठा लिया जाएगा। समाअत के दौरान अदालत ने तफ्तीशी अफसर से सवाल किया कि 3 दिन रिमांड मिला था, केस में पेशरफ्त क्या है, जिस पर तफ्तीशी अफसर ने बताया कि 7 लोग गिरफ्तार किए हैं, मुलजमा की निशानदही पर रिकवरी हो रही है, ताहम मुलजमा टाल मटोल से काम ले रही है। अदालत ने तफ्तीशी अफसर से इस्तफसार किया कि मुलजमा का पहला ऑर्डर कहां है, तो तफ्तीशी अफसर ने जवाब दिया कि पहला ऑर्डर पुलिस मोबाइल में मौजूद है। अब आप अंदाजा करें, इतना हाई प्रोफाइल केस और उसमें आप 3 दिन के बाद जो है वो मुलजमा को अदालत में पेश कर रहे हैं और पुलिस का दिमाग इतना काम कर रहा है कि वो जो पहला ऑर्डर है वो पुलिस वैन के अंदर ही, मोबाइल के अंदर ही छोड़ के आ गया। इस पर अदालत ने इज़हार बरहमी करते हुए कहा कि ये इन्वेस्टिगेशन है आपकी। तफ्तीशी अफसर ने अदालत को बताया कि 3 केसेस हैं, मोजिज अदालत को सही तरह समझा नहीं सका, मुलजमा आज तक नहीं पकड़ी गई, बहुत अरसे से काम कर रही है, यूनिवर्सिटियों में नस्लें तबाह कर दी गई, 800 अफराद के नंबर मिले हैं जिनको मंशियात सप्लाई कर रही थी, मुलजमा के गैंग में गैर मुल्की भी शामिल हैं। तफ्तीशी अफसर ने बताया कि मुलजमा बहुत ही शातिर है, बार बार बयानात बदल रही है। मुलजमा ने अभी आते हुए कहा कि मुझे जानते नहीं हो, मेरा नाम पिंकी है। अदालत ने फ्रीकैन के दलाल सुनने के बाद मुलजमा पिंकी के जिस्मानी रिमांड की दरखास्त पर फैसला महफूज कर लिया है। अब ये फैसला अभी आना है
کہ آیا کہ معزز جج جو ہیں وہ مزید جسمانی ریمانڈ دیتے ہیں یا پھر اس کو جوڈیشل کر دیتے ہیں پنکی کو. اب پنکی نے پہلے جو نام بتائے تھے اس میں 2 شوبز کی شخصیات کے نام اس نے لیے تھے, ایک اداکار, ایک اور جو ہے وہ ماڈل اور اداکارہ سارا کا نام انہوں نے لیا تھا, پھر ایم کیو ایم کے ایک ایم این اے کا بھی اور ان کی اہلیہ کا بھی پنکی نے نام لیا تھا, اور پھر خبریں یہ آئیں کہ لگ بھگ کوئی 30 کے قریب سیاستدان ہیں اور بہت زیادہ شوبز کی شخصیات ہیں جو پنکی کے ساتھ رابطے میں تھیں اور پنکی سے مال جو ہے وہ لیتی رہی تھیں. اب پنکی کے بھائی جو ہیں ان کا نام بھی جو ہے وہ ECL لسٹ کے اندر ڈال دیا گیا ہے تاکہ وہ بھی باہر نہ جا سکیں. جو پچھلے شوہر ہیں ان کے نام بھی انہوں نے بیچ میں ڈال دیے ہیں, اور لاہور کے اندر بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پنکی کے اوپر کام شروع ہو گیا اور عدالت کے اندر اس کا چلان جمع کرا دیا گیا ہے کہ کسی طریقے سے کراچی سے لاہور جو ہے وہ پنکی کو شفٹ کر دیا جائے اور یہاں پر اس کو انویسٹیگیٹ کیا جائے, اور CCD بھی اس کے اندر انوالو ہو رہی ہے. اب یہ جو پورا کیس ہے, اس کیس میں یہ جو آج پنکی نے بیان دیا ہے کہ جی بنی گالا کے شخص کا نام لیں اور مجھے کہا جا رہا ہے, اب سوال یہ ہے کہ اگر واقعی پنکی کو پریشرائز کیا جا رہا ہے کہ اس کو کسی بنی گالا کی شخصیت سے جوڑا جا رہا ہے تو یہ تو کیس پھر ختم ہو جائے گا. آپ پھر اس کو ایک پولیٹیکل کیس بنا کر پاکستان کی تاریخ میں اتنی بڑی ایک ڈرگ ڈیلر, ڈرگ کوئن پکڑی گئی ہے, بجائے یہ کہ آپ اس کے نیٹ ورک کو ایکسپوز کریں, بجائے یہ کہ آپ اس کا جو نیٹ ورک ہے اس کو پکڑیں, آپ اس کو کہیں مبینہ طور پر پولیٹیکل کیس بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور اگر پنکی یہ جھوٹ بول رہی ہے, کیونکہ پنکی کو یہ بھی تو ظاہری سی بات پتا ہوگا نا کہ اگر میں بنی گالا کی شخصیت سے ملا دوں اور پولیٹیکل کیس میں اس کو کنورٹ کر دوں تو مجھے ایک ہمدردی مل جائے گی. تو میرے خیال میں اگر یہ پنکی حرکت کرتی ہے تو اس کے اوپر اگر اس کو کوئی پولیٹیکل جو ہے وہ کوئی ہمدردی ملنا شروع ہو جاتی ہے تو یہ بھی سب سے بڑی بے وقوفی ہوگی. اس طرح کے ملزمہ کو کبھی بھی کسی قسم کی ہمدردی نہیں ملنی چاہیے جس نے کئی خاندان جو ہیں وہ تباہ کر دیے. اب وہ یہ کہتی ہے کہ جی مجھ پر تشدد بھی کیا گیا, مجھ پر جو ہے وہ ٹارچر کیا گیا, مجھے کہا جا رہا ہے کہ جی نام لو ورنہ آپ کی فیملی کو بھی اٹھا لیا جائے گا, اور اس نے نام بتائے بھی ہیں, اس کے اندر چیزیں بھی آ رہی ہیں, اس کے اندر جس سے جو ہے وہ ریکوری بھی کی گئی ہے پنکی سے, اور پنکی کے بعد جو ہے وہ اس کے باقی بھی 7 سے 8 لوگ جو ہے وہ بتائے جا رہے ہیں کہ جو ان کو بھی جو ہے وہ گرفتار کیا گیا 7 سے 8 لوگوں کو. اب پنکی کا جو کیس ہے وہ میں نے آپ کو پہلے دن بتایا تھا کہ اس کو گرفتار بڑے ہائی اینڈ لیول سے کروایا گیا, پھر اس کی پراپر انویسٹیگیشن کی گئی, اور اس کے جو نیٹ ورک ہے وہ کراچی میں بڑا سٹرونگ تھا, اور کراچی میں بڑی مشہور شخصیات کے ساتھ جو ہے وہ اس کا نیٹ ورک جڑا ہوا تھا, اور کراچی میں اس کے اوپر مقدمات بھی تھے, تو اس کو لاہور سے پکڑ کر کراچی پولیس کے حوالے کر دیا گیا. اس کے بعد جب اس کی مزید ڈیٹیل سامنے آئی پنجاب کے اندر تو مریم نواز صاحبہ اس کیس کے اندر ایکٹیو ہوتی ہیں, اور مریم نواز صاحبہ یہ کہتی ہیں کہ جی اس کو پنجاب جو ہے وہ لایا جائے تاکہ ہم یہاں پر اس کے اوپر انویسٹیگیٹ کریں, کیونکہ پنجاب میں بھی اس کے اوپر مقدمات ہیں, اور لاہور کے اندر بھی, اسلام آباد پنڈی کے اندر بھی یہ اپنی جو ڈرگ ڈیلنگ کا بزنس ہے, پنکی برانڈ کا بزنس ہے, وہ یہ گھٹیا ترین بزنس جو ہے یہ محترمہ یہاں پر کرتی رہی ہیں. اب اس کے بعد اس طرح کی جو ہے وہ چیزیں کریٹ ہو جانا کہ جی پنکی بنی گالا کے ساتھ جوڑنا, پھر 22 دن تک جو ہے وہ 22 دن پہلے پنکی کو اریسٹ کیا جانا, 18 دن تک پنکی کا لاپتہ رہنا, کس کی کسٹڈی میں رہی 18 دن تک, کس کی کسٹڈی میں رہی, کون سی معلومات وہاں سے نکلتی رہی, کوئی پتہ نہیں ہے. پھر اس کے بعد ہو سکتا ہے کسی نے پنکی کو سمجھا دیا ہو کہ پنکی تم اس میں سے نکل نہیں سکتی, اس کو پولیٹیکل کیس بنا دو, اس کو ایسی کسی پولیٹیکل شخصیت کے ساتھ جوڑ دو کہ کیس ہی ختم ہو جائے, اور پھر اس طرح کی تمہیں سوشل میڈیا کے اوپر ہمدردیاں ملنا شروع ہو جائیں گی اور تم آٹومیٹکلی جو ہے وہ ایک وکٹم کارڈ پلے کر جاؤ گی. تمہارا تو قصور ہی کوئی نہیں ہے بھائی, تمہاری جو آڈیوز ریلیز ہوتی رہی ہیں, تم جو دھندا کرتی رہی ہو, پھر اپنا جانشین مقرر کرتی رہی ہو, کیا وہ سب جھوٹ ہے, کیا وہ سب فیبریکیٹڈ ہے, کیا وہ سب کا سب جو ہے وہ پلانٹڈ کریٹ کیا گیا ہے, جو آپ کے موبائل میں سے ڈیٹا نکالا گیا ہے وہ سب کا سب فیبریکیٹڈ ہے, سب کا سب آپ نے تو کبھی کوئی کام ہی نہیں کیا, آپ تو وہاں پہ بیٹھ کے گروسری کا کوئی بزنس چلا رہی تھی, اس وجہ سے آپ کو جو ہے وہ کوئی چینی آٹا دالیں بیچنے کے اوپر آپ کو گرفتار کیا گیا. اب کسی بندے نے ان کو سمجھایا ہوگا یہ کہ بھائی اس کیس کو جو ہے وہ پولیٹیکل میں چینج کرو ورنہ تم رگڑی جاؤ گی, ورنہ کوئی ہو سکتا ہے مبینہ طور پر پولیس مقابلے میں ماری جاؤ یا تمہیں کو بہت سالوں کے لیے اندر کر لیا جائے. تو بہتر یہ ہے اس کو کسی بڑی پولیٹیکل شخصیت کے ساتھ جوڑ دو اور اپنی جو ہے وہ وہاں پر سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے وکٹم بلیمنگ کے چکر میں اپنی ہمدردیاں جو ہے وہ سمیٹ لو. بہرحال ابھی عدالت کا فیصلہ آنا ہے اور دیکھتے ہیں کہ عدالت جو ہے وہ مزید اس کے اوپر جسمانی ریمانڈ دیتی ہے یا اس کو جو ہے وہ جوڈیشل کر دیتی ہے. یہ بھی آج جو ہے وہ کچھ دیر میں فیصلہ آ جائے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. نیکسٹ ولاگ تک اپنا اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.